السلام علیکم اسٹوڈنٹ، میں محمد عدیل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل بلوچ اکیڈمی۔ یہ 609 کے اسائنمنٹ نمبر 1 ہے، بی ایڈ پروگرام کی ہے، اسپرنگ 2023 کی اسائنمنٹ ہے۔ یہ اسائنمنٹ ہمارے پاس ایم ایس ورڈ میں ٹائپ کر اویلیبل ہے۔ جس اسٹوڈنٹ کی بھی چاہیے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارا موبائل نمبر آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ ہمیں واٹس ایپ پہ ٹیکسٹ کریں، آپ کو یہ مناسب قیمت پہ مل جائے گی۔